آپ ادھر کراچی میں کون سی خوشیاں منا رہے ہیں اور کیا کہنا چاہیں گے آپ لوگوں کے لیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کی شکر گزار ہوں کہ آپ کو ہمارے پاس آئے۔ یار دیکھیے نا، یہ 14 اگست کے دن ہمارے جوانوں نے شہید ہوا اس ملک پہ، قربانیاں دیے، ان کے شہادت ہمیں دوبارہ ایک دفعہ تازہ کرنی ہے، اس کے شہیدوں کی، اس پہ ہمیں خوشی بنانا چاہیے۔ ہماری پوری قوم سے یہ درخواست ہے کہ آئے، ہمیشہ جیسے آج 14 اگست بنا، ہمیشہ اس طریقے سے اس پاکستان کے نام کو روشن کرے اور دنیا کو دکھائے کہ پاکستان کے عوام، پاکستان کی جتنی بھی عوام ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے، اپنی پاک فوج کے سپورٹ میں اس کے ساتھ ہے، اس کے ساتھ شانہ بشانہ کرائے، پاکستان کا نعرہ لگائے، پاک فوج کا نعرہ لگائے، اپنی پاک فوج کے جب ساتھ دے گا تو ان کے حوصلے اور مزید بلند ہو جائے گی۔ دیکھو انہوں نے بہت سارے شہید ہمارے جوان ہوئے اس ملک میں، شہید ہوئے اس ملک میں نا، تو ان کے ساتھ ہمیں اس کی شہادت کو نہیں بھولنا چاہیے، ہمیں ان کے شہادت ہمیشہ یاد کرنا چاہیے، ہمیشہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانا چاہیے اور پاکستان کا ساتھ دینا چاہیے۔ ملک کی عوام کے لیے کون سا پیغام بھیجیں؟ ملک کے عوام کے لیے یہی پیغام ہے ہمارے کہ خدا رائے اپنے ملک کو بچائے، اپنے فوج کے ساتھ دے، اپنے اداروں کے ساتھ دے، اس کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جائے اور اپنے پاکستان زندہ باد کا نعرے لگائے، پاک فوج کا نعرے لگائے، بس یہی ہمارے سارے عوام سے درخواست ہے۔ سر، اس طرح ہمارے دشمن ممالک آج بھی ہمیں غدار کہہ رہے ہیں اور ہمارے لیے بہت جو ہے میڈیا کے پاس جا کر بہت بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں، اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیے جناب، یہ تو ہر ایک کی اپنی سوچ، اور بہت سے ایسے ادارے ہیں، ایسے ایجنسیاں ہیں جو کہ پاکستان کے معصوم عوام کو برغلاتے ہیں، اور ہم لوگ اس وقت پاکستان زندہ آباد موومنٹ کے حوالے سے یہ ریلی میں ہیں، اور ہمارے قیادت جو کر رہے ہیں، ہمارے چیئرمین فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں، اور ہم پوری قوم کو بتانا چاہتے ہیں کہ اگر ہماری فوج نہیں ہوگی تو یہ وطن نہیں ہوگا، اور پوری قوم کو ہماری یہ اپیل ہے کہ ہمارے اداروں کے ساتھ، ہمارے سیکورٹی اداروں کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں۔ جس طرح ملک کے اندر ہماری پاکستان آرمی، رینجرز اور سندھ پولیس اور دوسرے صوبوں میں جو بھی پولیس ہیں، ہمارے ساتھ قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ابھی ان کے لیے بھی بہت سارے مشکلات ملک کے اندر پیدا ہو گئی ہیں، تو ان کے لیے آپ عوام کے لیے کون سا پیغام بھیجنا چاہیں گے؟ ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور عوام سے بھی اپیل کریں گے کہ اس اداروں کے جتنے بھی سیکورٹی ادارے ہیں جو پاکستان کے مفاد میں ہیں، ان کے ساتھ ہمارا کھڑا ہونا فرض ہے، اور یہ ہمارے ملک کے لیے، قوم کے لیے بہتر ہیں۔ 14 اگست کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیے 14 اگست کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیں، یہ ایک تحفہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، یہ تحفہ ہم نے بڑی آسانی اتنی آسانی سے حاصل نہیں کی ہے، بڑے قربانیاں دی اس دھرتی کو حاصل کرنے کے لیے، اس ملک کو حاصل کرنے کے لیے، لیکن آج افسوس ہم ایک ایسے مقام پر کھڑے ہیں، ہمارے سیاسی لوگ، ہمارے کچھ ایسے جماعتیں، ہمارے کچھ ایسے لوگ جو پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں، پاکستان کو نہیں مانتے، ان کے آئین کو نہیں مانتے، لیکن ہم اس کو صرف یہ احساس دلانا چاہتے ہیں کہ خدا را وہ دن یاد کرے جب پاکستان آزاد ہو رہا تھا، جب لاشیں سڑکوں پر پڑی ہوئی تھی، دیوار کی طرح راشی جو ہے نا لٹکی ہوئی تھی، کیا ان کو ہم یاد کر کے اپنے اس وطن، اس پاکستان کا ہم یہ جو سرز وادی ہے، کیا اس کا حفاظت کرنا ہمارے اوپر فرض نہیں ہے؟ کہ ہم اس کو اپنا جس طریقے سے اپنے ماں باپ کی ہم حفاظت کرتے ہیں، یہ وادی بھی یہی ہے، کیونکہ جب پاکستان ہے تو ہم ہیں، اگر پاکستان نہیں ہے تو ہم بھی نہیں ہیں۔ زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔